Nare takbir. Nare takbir. Nare risalat. Nare risalat. Yang sebokin nare. ثم أشهد أن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة بن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا مجلس پاک دی قبولیت خاطر بابا ز بلند صلوات پڑھو اللہ اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر سارے جواب دیو بھائی نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ ہر بندے تے واجب ہے نعرہ حیدری اکبر انج نہیں جویں اللہ نے علی کو بلند رکھا ہے حیدری اکبر حسینیت حسینیت یزیدیت اہل بید دشمن تلانت پاک سیداد دشمن تلانت صلوات کیسی پڑھو جی میں چوڑا لے کے صلوات اللہ صلی اللہ دعا ہے اللہ چوڑا دے صدقے میرے بھائیان دا انتظام اپنی بارگاہ اچھ قبول فرما آمین اکھو بھئی آمین جڑے تھکے بیٹھے نو نا آکھن باقی تامین نہ کھو سارے جائیں سڑے بھائی دے سالے ثواب اور ورثے دی مجلس ہے اللہ نسیم بھائی دے درجات اچ مزید بلندی عطا فرما آل محمد صدقہ جتنے عزدار تسا ذکر دی خاطر کو رہے ہو مالک ہر قدم تے اجر عظیم عطا فرما یہ گھر علاقے ٹائم بالکل تواڈے سامنے میں جتنا پڑھساں کوشش کرے ساں ہی میں پڑھساں جی میں نماز ہی نماز پڑھ دے تو ساں اپنی عبادت بانیان دی عبادت دی قبولیت خاطر آخری بندے تک صلوات کیسی پڑھو جی میں چوڑا لے کے صلوات ہیں اللہم صلی اللہ کچھ بندے چپن بھی صلوات پڑھن البو فیدن سارے مل کے صلوات پڑھو ساں اجازت ہے بابا جی نوکری شروع کریے ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ اعوذ باللہ تکلیف کرو صلوات بلند آواز نال پڑھو الصلوات والسلام مولا رسول کریم اب القاسم سیدِ
ہر بندے تے واجب ہے کرے حسین بسم اللہ میں ہزار دفعہ چلو سمجھاؤ کے پڑا چوٹیا لے او ساڈے لاکھ غریب کو سنے دن جلی دولت نہ ہوے زوار سے کو غریب سنے دن جندے بھرا نہ ہوے کیڑا بندے جندی ہے نہ نکلے عرب وچ غریب کو سنے دن جندی پائن دا پرکا لکھ چلے ون جڑی دوٹ میں دے درمیان کھڑ کے ادیا ابا وسطہ رکھے بس اتنا پڑھنا جتنا پڑھ کھڑا ترے یا چار منٹ بقایا مجلس میں نوکر میں آزاد میں غربت ہوں شروع کی دیے جڑی 18 بیراواں دی بہن ہی تے مرن دے بعد جنازہ چواں نال کوئی اللہ تو رب دل آکھی تمبی بھی دی غربت چاچا ہائے کر چھوڑ کیونکہ منت نہیں ہر بندہ آیا جرم شام دے باہروں زوار سے بھی ایک باغ این درخت کو ہانڈا لا کے میں کیونکہ جلدی پیا کریں دا وقت ہی نہیں سلیم بھائی این درخت کو ہانڈا لا کے مات میں بھرا رو رو کے آدھی حسین انہ پکھیاں تک اولاندہ نہیں اٹھا جب وہ سمجھ جاوے ہے تا کر چھو حسین انہ تے سجدہ نہیں ڈٹھا حسین انہ تے تو ظلم تھین دے نہیں ڈٹھا لیکن حسین تے غم وچ پکھی مردے پے اجا بھین زندہ ہی
سیدہ دا معافی دیویں علم دی قسم میں لفظ حسین نے تھوڑی دیر دے بعد بی بی نی میں زخمی تھئی جویں اونی رمضان صبح علی دا سر زخمی تھے ہاتھ چھٹ گئے زمین تے جھڑن لگی سلیم جی میں کو مولا دی قسم میں ملک شام بی بی دا سر حبش دی ملک حسین نے زوار سر جھولی پایا زخمی سر چون کیا دی علی خیر تہے آواز اندے اما میرے ساہ مک گئے اما من تلا میرے بھرا کو سڈ جتنے جوان بزرگ اختر بھائی بیٹھن اے این سجاد چائس چوٹی والے کو اس لہجے نال بی بی سجاد کو حقل ماری جو امام دی رت ودھی سر جھولی پا کے چاچے ہی کو لاؤ کے سجاد جلدی آ سفرن دی سمتڑ با مرنا مرحبا واللہ زندگی دراز بس اتنا کرنا میں عمیر دے قریب ہوا بھی سلیم جی میں مولا دی قسم ہے دوویں پیو پتر اج صحیح میں ہیں جویں جھک دو پانی ہیں ایک چاچا سجو بہ گیا ایک سجو اما خیر تے ہے آواز اندے بیٹا نہ روا میرے ساہ پہ مکدن میں پہ ویندی ہوں حسین لیکن میری دو وصیت ہیں پہلی وصیت جتھا پھر رہے اتھے ہی دفن کر رہے تری ہے نہیں نکلے جتھا پھر رہے اتھے ہی دفن کر رہے اگر کفن مل پوی تو پوانی ورنہ خیر انہ کپڑے نال دفن کرے کیوں میں ہوں دی بھینا جن دی لاش ترائے جڑے دھوپ دے پہ رہے ہیں کیا بات ہے مالک بھائی نسیم خان دے درجات بلند فرمائے سلیم جی میں آدھر انہا کی دی اللہ جاکیرہ میں کڑا غسل بی بی دے پڑھے کوئی نہیں نہ ہی میری جورت میں ہی میں آدھر انہا صحابی بی دے مکن کفن مل گیا 18 بھرامہ دی بھائیں دا جنازہ چوٹی نہ سمجھے میرے علاقہ نہ سمجھے تدوار سے پھر کون سمجھے سی میں توڑے کو پوچھ دا جندے بابے دا نا علی ہوئے جندے بھرا دا نا حسین سلیم جی میں مولا دی قسم ہے ہولے ہولے آدھ کھڑے اما تلے کیڑے بھرا کو سب مارا آواز اندھے میرے بھرامہ کو سڑ مولا حق الماری علی کون نانی کون چاچی حسن کون اور کربلا والے پاسے منہ کر کے چوٹی والے ایک نا چائس جس نا نو سن کے بی بی کفن چرنی رج رو نہیں سجا پانی نہیں رات رو کے فرمے دن بابا امام رو دائی کھڑا ہے ایلی اکبر دینا ویا دا کھڑا ہے بیمار تیو کی بڑھ گئی اور ماتن کرنا یار بیمار تیو کی بڑھ گئی ہے میڈا اکبر ویرون آوے تیڑے پھالن والی مر گئی ہے اور میں توانے کل پتدا سجڑا ہے یا کوئی نا سلیم جیوے قرآن دیتا سمیں تیرے ویلے جڑا پاسے نلوین جاگ میں علی علی دا نام ہے علی جھکے دیدے پاسے دیکھے وین میں کرنے اگر سیر نہ نکھی ماتم ضرور کرے علی فرمے دل بیٹا میں کو نسا بابا کیڑی گال علی روکے فرمے دل نسا تا سی تیرے غازی ویل دی زندگی ویچے تیرے فلاک نے ویتھے سائے
बोलिए नाल शराबी दे किवे बोलिए नाल माफी मांगे अगला वेल अल्लाह दी कसम सलीम जी वे ओस लागे आले हो अली याद दसा केरे फिरादा फिर दर्द आई ओले बीबी रु नहीं है आदिए बाबा मैं को हुसैन की ते परचा ओले आवाज आ मैं क्यों बीबी रो गया दिए ना रुआ मैं दे जख्मी वीर दे सीने दे